رہے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے. تام دید آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں سحری ٹائم. تسیم صابری کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں شادی اور طلاق کے حوالے سے. مفتی صاحب, اس اہم مسئلے پر شریعت ہمیں کس طرح سے رہنمائی کر رہی ہے, اتنے ایک اہم سماجی مسئلے پر کہ دین ایک دین فطرت ہے اور وہ سماجی پہلو پر کس طرح سے روشنی ڈالتا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, سب سے پہلے تو ہم دنیا میں اپنی آمد کے مقصد پہ توجہ کریں کہ اللہ تبارک و تعالی نے شاید فرمایا کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو فقط اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. ٹھیک. اور عبادت کا آسان سا مفہوم یہ ہے کہ جو اللہ تبارک و تعالی نے امور ہم پہ فرض و واجب قرار دیے انہیں ادا کرنا, اور جن کاموں سے اجتناب کا حکم دیا ان کو ترک کرنا. ٹھیک. اس کے بعد بہت سارے امور ایسے ہیں جو اس عظیم مقصد کی تکمیل کی راہ میں معاون ہوتے ہیں, انہیں میں سے ایک نکاح بھی ہے. ٹھیک. کیونکہ نکاح بے شمار گناہوں سے بچاتا ہے, اور اسی سے اس کی اہمیت کی طرف اشارہ بھی ہو جاتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک نوجوانوں کے گروہ کو دیکھا, اور راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے نوجوانوں کے گروہ, اگر تم سے ہو سکے تو تم نکاح کر لو, اس لیے کہ یہ نگاہوں کی حفاظت کرنے والا ہے, اور اگر تم نہیں کر سکتے ہو تو روزہ رکھو کہ روزہ شہوت کو توڑ دیتا ہے. تو اس سے اندازہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا میں آمد کے مقصد کی تکمیل کے لیے جو ایک اس کا پہلو تھا کہ گناہ سے بچنا اور نگاہ کی حفاظت, اس کے لیے بہترین عمل نکاح قرار دیا. اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمانے علی شان ہے کہ النکاح من سنتی فمن راہب عن سنتی فلیس منی, کہ نکاح میری سنت سے ہے, جو میری سنت سے وہ رغبت ہوا وہ مجھ سے نہیں. ٹھیک. اس سے بھی اندازہ ہوتا ہے کہ اہمیت دو طرح ثابت ہوتی ہے, تو انعام کا تذکرہ یا کسی کام کے ترک پر وعید یا ناراضگی کا اظہار. دونوں طریقوں سے یہ معلوم ہوا کہ نکاح کی شریعت کے نزدیک بہت زیادہ اہمیت ہے, اور اسی سے توالد تناسل کا سلسلہ چلے گا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان بھی ہے کہ تم کثرت اولاد کی کوشش کرو, کیونکہ برود قیامت میں اپنی امت کی کثرت پر فخر فرماؤں گا, اور یقین سے بات ہے اس کے لیے نکاح ضروری.